नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सात तबीय कॉलेज की तरफ से वीडियोस और असबाक के सिलसिला जारी है। अमलियात की क्लास काफ़ी दिन के बाद आज कुछ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने एक किताब का मुताला किया, मुझे अच्छी लगी, अंग्रेज़ी में थी, वो मैंने उर्दू में ढाल दी। नाम है उसका लतीफ़ जिस्म, यानी रूहानी जिस्म। हमारे यहाँ अमलियात की किताबों में कई तरह के अमाल पाए जाते, कई हमजात काबू करना, मुअक्किलात को काबू करना, जिन्नात को काबू करना, हवातिफ को, किरकबान को और वगैरह वगैरह जैसे भी। फिर जैसे ही आप इन किताबों का मुताला करेंगे और गहराई में जाते जाएंगे तो उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिलेंगी कि आपने ये करना है, आपने ये खाना है, आपने ये पाबंदी करनी है, आपने पहाड़ों में चला जाना है, आपने एक चिल्ले तक जलाली और जमाली करना है, आपने ये काम ऐसे करना है, वो काम ऐसे करना है। यानी अगर उन शराइत, कवाइद और ज़वाबित की एक फहरिस्त बना ली जाए, उसके बाद बचता कुछ नहीं है। यानी जिंदगी में जो कुछ आदमी ख्वाहिश रखता है, जो कुछ इंसान के जहन में तलब पैदा हो सकती है, उसको छोड़ना पड़ता है। उसके बाद जब आदमी चिल्ले के लिए बैठता है तो पूरी दुनिया त्याग देता है, दूर चला जाता है। वो कुछ नहीं खा सकता, कुछ नहीं पी सकता, सत्तू खाएगा, एक अनाज खाएगा। आप अगर मेरी बातों को टैली करना चाहें तो शमा सविस्तान रजा देख लें। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें हैं। काशबरनी की किताबें देख लें, जहाँ परहेज, सदक़ात, खैरात और इन चीज़ों का जिक्र मौजूद है। अबुल अब्बास बूनी की शम्सुल मारिफ को उठाकर देख ले। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो कॉमन पाई जाती हैं। कुछ को जलाली के और कुछ को जमाली के ज़िमन में बयान कर दिया जाता है। इसी तरीके से तिलिस्मात में कि ये तिल्स्म फला उसमें तैयार करो, कमर दर अकरब में करो, कमर दर शर्फ हो, या ज़ुहुल का जवाल हो, हुबूत मरीख हो, वगैरह वगैरह। ऐसे बहुत सारे औकात हैं जब आप जंतरियों को देखेंगे और उन चीज़ों को देखेंगे, जब एक लंबी चौड़ी फहरिस्त उनकी मिलती है। और फिर अगर आप तिलिस्मात में, अमलियात में, अज़ाइम में, चिल्ला वज़ाइफ में अगर कामयाबी हासिल कर भी लेते हैं तो ऐसी शराइत, ये चीज़ें इस वजह से मैं बयान कर रहा हूँ। जिस वक़्त मैंने जादू की तारीख लिखी आज से 10-15 साल पहले, तो मिस्र में बहुत सारे ऐसे तिलिस्मात बयान किए गए थे कि ये था, वो था। मैंने भी बहुत सारी चीज़ें बयान की हैं, अल-मुक़रिज़ी से और मिस्री तारीखों से, इब्न हनीफ के हवाले से, जो कदीम मिस्री अदब था, सोमेरी अदब था, कुल्दानी वगैरह वगैरह। तो वहाँ कोई ना कोई ऐसी जो है ना वो लगी होती है कि ये काम नहीं करना। इसी तरीके से जब आप हमजाद को, जिन्नात को काबू कर लेते, कहते भाई ये जो परहेज है ना, यानी जब जिन या जादू के जरिए से कोई मुअक्किल, कोई हमजाद जब सामने मुतशक्किल हो जाता है तो वो फिर जहाँ हमारी मानता है वो भी मनवाता है, यानी सौदा बराबर होता है। वो कहता है अच्छा तू अब मेरे ताबे है, अच्छा अब तू मेरे ये काम करेगा, वो काम करेगा, मुझे तंग नहीं करेगा, मेरी हिफाजत करेगा, मेरे सारे काम करेगा। आगे से वो कहता हाँ, अगर तू बड़ा गोश्त नहीं खाएगा तो औरत के पास नहीं जाएगा, फला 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 फला। वो भी अपनी बराबर की शराइत तय करवाता है। और मैं सारी जिंदगी इसी उधेड़ बुन में गुजार देता है, कहीं मेरा अमल खराब ना हो जाए।
परवेजों से बचकर, यानी यूं समझे कि पूरी दुनिया को त्याग देता है। आइए हम, जो मैंने लतीफ जिस्म, जो किताब अभी हमारे इदारे ने, सादगितो सिकिल जो कि सातिबिया कॉलेज का झैली इदारा है, इसके तहत हमने उसका तर्जुमा किया है उर्दू में। उस आदमी ने अच्छी बात जो है ना लिखी है कि तुम्हारी ताकत कहाँ से जन्म लेती है, तुम शिफा याबी के लिए कौन से पॉइंट को इस्तेमाल करोगे, फरिश्ते तुम्हें कैसे दिखाई दे सकते हैं, जिन्नात क्या होते हैं, तुम किसी को फैज कैसे पहुंचा सकते हो, और तुम्हारे लिए रूहानियत कैसे काम करती है, कायनाती शुआएं हमारे कायनाती शुआएं, कायनाती ताकतें किस तरीके से हम अपने काम में, अपने तसरुफ में ला सकते हैं। कोई परहेज नहीं, कोई चिल्ला नहीं, कोई खाने का नहीं, कोई पीने का नहीं, कोई वजू नहीं, कोई गुस्ल नहीं, कोई कुछ नहीं। वो बहस करता है कि जनाब ये कायनात हमारे लिए बनी है, हम इसका हिस्सा हैं। जिस तरीके से दूसरी ताकतें एक दूसरे को इस्तेमाल करती हैं, इसी तरीके से हम भी इन कायनाती ताकतों को इस्तेमाल कर सकते हैं। हत्ता कि वो आगे आगे बढ़ता है, आगे और बढ़ता है और बढ़ता है। कहीं की दूर की खबर लाना, किसी के जहन की बात को फॉलो कर लेना, किसी के इरादों में खलल डाल लेना, किसी दर्द को रोक देना। कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं, कुछ मशकें हैं, कुछ मुराकबाजात हैं, और फिर वो दुआएं, फरिश्ते, रूहानियत हर चीज पर बहस करता है, लेकिन कोई चीज ना तो वो ये कहता है ये जलाली है, ना ये कहता है वो जमाली है, और ना ये कहता है कि तुम ये नहीं खा सकते, ना ये कहता है कि तुमने खुशबू लगानी है, बदबू लगानी नहीं, कुछ नहीं, धूनी धानी कुछ नहीं। वो एक सिंपल तरीके से, लेकिन हाँ ये चीज कहता है कि जो चीज तुम करो उसमें मशक करो, उसमें उस काम को तुम बार बार करो, उसमें महारत हासिल करो। ये तो एक फितरी उसूल है कि आप जिस काम को बार बार करेंगे, बार बार करेंगे, तबीयत उसकी तरफ माइल होगी, और उससे अच्छे अंदाज से हम फवायद ले सकते हैं। कोई भी काम है, आप किसी भी फील्ड में चले जाएं, आप मच्छरों को देख लें, उनकी हिस्स काम करती है कि हम मच्छी होगी, वो जाल डालते हैं, मच्छी मिलती है। इसी तरीके से आप जो शेफ का काम करते हैं, बोरची होते हैं, खानसामे होते हैं, इन्हें पता होता है कि इसको इतनी आग देंगे तो ये सालन पक जाएगा, इसमें इतना ये इतनी मिकदार में सब्जी है, गोश्त है, ये पकवान इतनी मिकदार में, इसमें इतना नमक होगा, इतनी हल्दी होगी, इतना अदरक होगा, इतना लहसुन होगा। वो ऐसे बता देता, आम आदमी उसका इदराक नहीं कर सकता, ना ही होता है। वो कह देता है कि जनाब ये जो देग पकेगी ना, इसमें इतने चावल है, इतनी आग, इतनी लकड़ी और इतना मसाला आप दे दे, मैं आपको पका कर दे दूं। इसी तरीके से रूहानियत भी एक मशक है, आप इससे मशक करें। वो किताब उर्दू में है, कल नहीं तो परसों इंशाल्लाह मैं उसे अपलोड कर दूंगा, उस पर रिव्यू देकर उस पर अपने इजहार ख्यालात करूंगा। तिब फॉर ऑल और www.duniya-ka-ilm.com पर वो हम उसे दे देंगे। एक बात याद रखें, हम जितनी भी किताबें स्पेसिफिक तैयार कर रहे हैं, जिनमें हम मेहनत करते हैं, जिनमें सरमायाकारी कर रहे हैं, और जिन चीज़ों को हम रिकम्पोज कर रहे हैं, उसमें हमारा वक़्त भी लग रहा है, हमारी तवानाई भी सरफ हो रही है, हमारे अखराजात भी हो रहे हैं, हम एक कसीर सरमाए से ये काम सर अंजाम दे रहे हैं। यहाँ अफरादी क़ुव्वत भी है, माहिरीन की खिदमात भी हैं, उन को भी तो हमने कुछ करना है। जो आदमी तकरीबन हर रोज या दूसरे दिन कोई ना कोई किताब हम तैयार कर देते हैं, क्योंकि एक अमला है, एक पूरी टीम है। कोई आदमी उसे कंपोज करता है, कोई उसकी चेकिंग करता है, कोई प्रूफ रीडिंग करता है, कोई उसकी डिजाइनिंग करता है, कुछ इमेज जनरेट करता है, कुछ ऐसी बहुत सारी चीजें हैं। ये एक आदमी का काम नहीं होता। अगर कोई आदमी ये चीज चाहता है कि उससे
یومیہ بنیاد پر کتابیں ملیں اور وہ کتابیں جب چاہے آدمی انہیں دیکھیں، وہ ذخیرہ ہیں، پھر وہ سرچیبل ہوتی ہیں، ان میں تلاش کرنے کا وہ ہوتا ہے، انڈیکس ہوئی ہوتی ہیں، ان میں آپ کسی بھی عنوان پر جب آپ کلک کریں گے آپ جو ہے نا اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کلک کریں گے وہیں پر وہ کھل جائے گی، کوئی بھی لفظ، کوئی بھی عبارت، کوئی بھی اپنی ضرورت کے مطابق آپ مسئلہ تلاش کرنا چاہتے ہیں تو آپ لکھیں گے، وہ ہو جائے گی، پی ڈی ایف صورت میں ہوگی، لیکن بہرحال اس کا یہ فائدہ ہے۔ تو اس میں ہم جو ممبر سازی کر رہے ہیں ان میں کم از کم 1000 روپے ممبرشپ کا ہے، پھر ہر ممبر کو یومیہ بنیاد پر اس کے پرائیویٹ اکاؤنٹ میں یعنی واٹس ایپ پر یا وہ میل دے گا اس پر ہم وہ سینڈ کرتے ہیں۔ بات ہو رہی تھی لطیف جسم کی۔ اب وہ لطیف جسم کام کیسے کرتا ہے، دوسروں کی توانائی کو کس انداز میں بروئے کار لا کر آپ کے کام کو کرتا ہے، آپ کی ضروریات کی تکمیل کس انداز میں ہوتی ہے، یہ سب اس میں بحث کی گئی۔ پھر اس نے کچھ پوائنٹ بتائے ہیں، یہاں اس نے چائنا والوں کی پیروی کی ہے، اس چیز کو دباؤ فلاں درد ختم ہو جائے گا، یہاں اس رگ کو دباؤ انسان پر یہ اثرات ہوں گے، آپ اس رگ کو دباؤ تو دماغ کو سکون ملے گا، آپ اس کو دباؤ یہ ہوگا، آپ یہاں دباؤ تو فلاں درد ختم ہو جائے گا، آپ اسے کریں گے، یہاں کریں گے نظر کو فرق پڑے گا، یہاں کریں گے دانت، یعنی یہ پوائنٹس بھی انہوں نے ذکر کیے۔ پھر وہ آگے ایک قدم آگے بڑھتا ہے، پھر وہ جڑی بوٹیوں سے بحث کرتا ہے کہ جناب آپ روحانیت میں جڑی بوٹیوں سے کام کیسے لے سکتے ہیں۔ یہ گو کہ ہم نے بہت پہلے، کئی سال پہلے ہم نے ایک کتاب لکھی تھی جس کا عنوان تھا جادو اور جنات کا طبی علاج۔ اس میں ہم نے لکھا تھا کہ جادو اور جنات کو اگر کوئی آدمی قابو کرنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، اس سے کام لینا چاہتا ہے تو وہ آدمی کیسے کام کرے گا۔ ایک آدمی چلا وظیفہ نہیں کر سکتا، لیکن اس کے باوجود وہ جادو جنات سے دلچسپی رکھتا ہے یا اس کی ضرورت ہے تو وہ اس کتاب کو پڑھے، اس میں کچھ ادویات ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جس کی بنیاد پر وہ آدمی جو عامل اپنے عمل سے کام لیتا ہے وہی چیز اس کتاب میں موجود ہے۔ تو وہ جڑی بوٹیوں سے لیتا ہے، دیگر قوتوں سے لیتا ہے، اور پھر سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ کوئی نہ تو کوئی پرہیز بتاتا ہے اور نہ ہی کوئی ایسی بات بتاتا ہے، اور نہ ہی کوئی اس میں اسلامی عقائد اور اسلامی نقطۂ نظر سے کوئی ایسا وہ ہے جسے ہم شرک کہہ سکیں، کفر کہہ سکیں، فتویٰ لگا سکیں۔ ایک نارمل سی کتاب ہے، 400-500 صفحے کی کتاب ہے۔ تو ہم نے یہ چیز اس وجہ سے کہ جو عاملین ہیں، عمل کرتے ہیں، ان میں بنیادی طور پر جو چیز کام کرتی ہے وہ انسانی توجہ ہے، تسلسل ہے، ایک چیز کے ساتھ آدمی کا لگا رہنا ہے۔ جب آدمی ان چیزوں کو کرتا ہے تو اس آدمی کے ساتھ ایسا کچھ ہونے لگتا ہے کہ جو اس کی صلاحیتیں ہیں، جو اس کے معاملات ہیں وہ اجاگر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، وہی چیزیں اس کے سامنے کھل کر آتی ہیں جو آج پوشیدہ ہیں، جو چیزیں ہڈن ہیں، اور جن چیزوں کو ہم غیوبات میں شامل کرتے ہیں وہ چیزیں ظاہری طور پر، بدیہی طور پر دکھائی دینے لگتی ہیں۔ دیکھیں انسان جو ہے، یہ جب اس کی تخلیق ہوئی ہے تو اللہ نے فرمایا تھا منہا خلقناکم، اس زمین سے، اور پھر دوسری صورت میں ہے فیہا تحیون، تم اسی زمین میں رہو۔ اس کا جسد خاکی مکمل ہو گیا۔ ابو البشر سیدنا آدم علیہ السلام کا جب جسد خاکی مکمل ہو گیا تو فرمایا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، اس میں اپنی روح پھونکوں گا، اور ساتھ میں فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، یہ زمین میں میرا نائب ہوگا۔ اب ایک بات سمجھیے، ایک انسان کو نیابت دی گئی ہے، یعنی اس سے اس زمین پر بطور نائب، بطور خلیفہ، بطور حکمران بھیجا گیا ہے۔
اب یہ حکمرانی کیا ہے؟ کیا مریخ اور عطارد سورج کے وہ نتنوں میں وہ لگام ڈال کر اس پر سواری کرے گا؟ اس کو تسخیر کہتے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو ان سے ابھرنے والی قوتیں ہیں ان سے ہم کس انداز میں فائدہ اٹھا سکتے۔ پھر اس میں حسن تدبیر اس بنیاد پہ ہے کہ اس میں امر ربی ہے، اس میں اللہ کی روح ہے۔ اللہ نے پوری کائنات کو بنایا، ہم بنے کس سے؟ اس کائناتی مٹی سے، اس کائناتی عنصر سے۔ روح کیا ہے؟ امر ربی ہے۔ اب ہم ہر وہ چیز جو اللہ نے ہمارے دائرہ کار میں رکھی ہے، جہاں جو چیز ہمارے ذہن میں آ سکتی ہے اس کا وجود بھی ہو سکتا ہے، وہ فزیکلی بھی آ سکتی ہے۔ وہی چیز خیال آتا ہے کہ جو امکان ہوتا ہے، وہی چیز یعنی جو چیز آج ہم مشاہداتی طور پر دیکھ رہے ہیں، آپ میرے سامنے اس کمپیوٹر پر نیٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت سارے لوگ ہیں، موبائل پر بات ہے، رات دن ہم ویڈیو کالز کرتے ہیں۔ آج سے 20 سال پہلے اس کا وہم بھی نہیں تھا۔ آپ 50 سال پہلے چلا جائیں، اس موبائل کا ہی تصور نہیں تھا۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ اگر انسان، یہ قوت ہی ہے نا کہ ایک جو ہے نا کچھ سرکٹ بنایا، پھر اس کائناتی وہ جو لہریں ہیں، انہیں کوئی بھی آدمی کہہ سکتے ہیں، آپ ریڈیو لہریں کہہ لیں یا کچھ بھی لہریں کہہ لیں، کاسمک لہریں کہہ لیں، جو بھی کچھ کہنا چاہیں، یہ پہلے سے موجود تھی۔ ایک آدمی نے سوچا، کوشش کی، ایک نظریہ پیش کیا، دوسرے نے کوشش کی، پھر دوسروں آنے والوں نے اور بہتری کی اور بہتری کی اور بہتری کی، نتیجہ آپ کے سامنے۔ پھر کہ اللہ نے انسان کو کیسے بنایا، روح کیسے بنائی، لفظ کن کیا ہے، لفظ کن کیا ہے۔ جب لفظ کن پر باری آئی تو جو لوگ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ جس نے کلمہ پڑھ لیا بس وہی سوچ سکتا ہے اور کوئی نہیں سوچ سکا۔ بھائی کلمے کے ساتھ جو زیادتی ہم نے کی ہے، مسلمانوں نے کی ہے، خدا اور رسول کے نام پر کی ہے، اتنی کوئی آدمی غیر مسلم بھی نہیں کر سکا۔ تو انہوں نے سوچا، ڈیٹا اکٹھا کیا، 10-20 سال کا جو نیٹ پر جب سے یہ آیا ہے، نیٹ چلا ہے، اس وقت سے لے کر آج تک جتنا ڈیٹا تھا اس سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے طور پر اے آئی، اوپن اے آئی کے طور پر، یعنی چیٹ جی پی ٹی ہو گیا، جیمنی ہو گیا، ان پر وہ ڈال دیا۔ اب بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جنہیں آپ کرتے ہیں نا، ادھر آپ لکھتے ہیں ادھر ہو جاتا ہے۔ اللہ یہی تو کہہ رہا ہے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون۔ جب ہم کوئی چیز چاہتے ہیں، کہتے ہیں ہو جا، وہ ہو جاتی ہے۔ ہم بھی تو یہی کرتے ہیں، چند کمانے دیتے ہیں، چند پرومپٹ لکھتے ہیں، اس کا وجود ہو جاتا ہے۔ اور پھر یہ اتنا پاورفل ہوتا ہے کہ اگر ہم اس چیز کو اپلائی کر سکیں تو تخلیقی ہے، اور کیا ہم اسے کہہ سکتے ہیں، اس مقابلے کا تو نہیں ہے جس مقابلے کا رب کائنات نے اس انسان کو بنایا تھا۔ لیکن بات یہ ہے کہ بچا کیا ہے؟ تو ہم جو یہ بحث کرتے ہیں جس میں لطیفے، مقلات ہیں، جنات ہیں، حمزات ہیں، بھائی اب یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے۔ ہمیں جو چیز پڑھائی گئی، ہمیں جو چیز بتائی گئی، ہمارے ذہن میں جو چیزیں گھسا دی گئی روایتی طور پر، معاشرتی طور پر، کتابوں کے ذریعے سے، ایک خاص مقصد کے تحت ہمیں ایک ناکامی کی صورت، یعنی ہم کوئی بھی عمل کر لیں، ہمیں یہ انتظار رہتا ہے کہ اس کے ڈسپلے کے لیے ہمیں دوسرے کے ٹچ کی ضرورت پڑتی ہے۔ عمل کرتے ہیں تو پھر بھی اجازت کے ٹچ کی ضرورت ہو گئی۔ وظائف پڑھتے ہیں، پڑھے جاتے ہیں، کہتے ہیں جی اس وجہ سے کوئی استاد نہیں ملا اور وہ نہیں ہوا، بھائی کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ جسم لطیف جو ہے نا، یا لطیف جسم آپ کہہ لیں، کہ اس کتاب کا مطالعہ ہر اس عامل کے لیے جو جنات، جادو، سحر، آسیب، ان معاملات نے ذہنی خیالات پر یا وسابس پر یا اپنے ان معاملات پر جو یعنی تسبیحات کے چکر میں جو ہوتا ہے،
اس کو چاہیے کہ یہ کتاب ضرور مطالعہ کریں. ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ جو لوگ اس کا مطالعہ کریں گے وہ ضرور کچھ نہ کچھ اس سے حاصل کریں گے. وما علینا الا البلاغ المبین.